वहां नहीं भी साहब, हमारे वजीर पाकिस्तानी दाखिला कह रहे हैं कि क्या उनके नाम दीजिए, वो लोग हैं कौन और हम इन्वेस्टिगेट करेंगे, बिल्कुल क्योंकि सर बिल्कुल दावा बिल्कुल उनकी देंगे, तरफ नाम से आ रहा देंगे, है कि देखेंगे, आप हम लोग नाम किराए भी के लोग देंगे। लेकर और क्राइम रिंग से लोग लेकर सामने मुसल्ला लोगों को लेकर आ रहे हैं, पैसे दे के फ्रंट लाइन पे रखा हुआ है, दूसरों के बच्चों नहीं को मेरे रखा हुआ तो है सामने। नहीं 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 नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है, ये फजूल बात है। उसको कहें कि वो थोड़ा सा जागे और जाग के देखें कि वो जो हजारों लाखों लोग केपी से सफर करते हुए आ रहे थे, हमें किराए पे बंदे लाने की जरूरत है? मतलब जिसके साथ पूरा सूबा आ रहा हो उसको किराए पे बंदे लाने की जरूरत है? ये तो वो दिमाग इनका ठीक काम नहीं करता है, किस किस्म की बच्चों वाली बातें करते हैं। तो लोग लोग जो है 3 दिन से भूखे प्यासे गैस के शेल खा रहे थे, वो किराए के बंदे थे। सर आप मुझे ये बताइए कि ये मीडिया को किसकी जद में ला रहे हैं सर? इंटरनेट लाइंस काटी जा रही हाँ हैं इधर से, बिल्कुल, अब मैं इस मीडिया आपके हाउसेस लिए पे बिल्कुल छापे मारे जा बिल्कुल रहे हैं, जर्नलिस्ट के सर फाड़े जा बिल्कुल रहे हैं, क्या बिल्कुल कर रहे हैं? देखें, इसको इसको मैं ये समझता हूँ, ये बिल्कुल इसको हमने कंडेम उसी वक्त जिस वक्त मुझे पता चला, इसको मैं कंडेम करता हूँ। हमने कल जो इस किस्म का एक वाकया हुआ उसमें जो लड़के पकड़े उनका तरीके इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं था। वो दूर दूर तक वो कहीं अपनी आइडेंटिफिकेशन नहीं करा सके कि वो किस एमएलए एमपी के साथ आए हैं। हमें ये खदशा है कि ये मिसक्रिएंट्स हैं जो हुकूमत की तरफ से हैं, जो सिर्फ वो झंडे पहन के शायद वो इन इसमें क्या आपके जो ऑफिसेज हैं डी चौक पे, जिसमें एक न्यूज का ऑफिस है, जिसमें जियो है, जिसमें समा है, और बिल्कुल वो ये शरारत की गई है। हमने वहां से कंटेनर से भी अनाउंस कराया, मैंने खुद इस पे बाकायदा तौर पे बयान दिया कि ये हमारी आवाज है, इंटरनेशनल मीडिया के खवातीन और मर्द हजरात, हमारे अपने बच्चे, कई यूट्यूबर्स और कई चैनल वाले, ये तो हमारी आवाज है। हम सर तो ये पुरअमन जिस एहतजाज होना था ना, लैक ऑफ कवरेज की वजह से ये बात बताई जा रही है मार धाड़ के। आप कह रहे हैं कि ये हुकूमत ने प्लांट किए हुए हैं, वो कह रहे हैं कि ये आप लोगों ने हायर किए हुए हैं। तो फिर अगर आप नहीं, मैं आप देखें, एक तरफ हुकूमत कह रही है, एक तरफ हम कह रहे हैं, आप किसकी बात मानती हैं? चले हम आप पे छोड़ देते हैं। सर मुझे ये नजर आ रहा है बतौर सहाफी कि जो जो पुरअमन एहतजाज होना था वो बहुत एक खूनी रंग इख्तियार करता जा रहा है। इधर लोग जानी नुकसान हमें देखने को मिल रहा है सर, इधर हम लोग अटैक हो रहे हैं, मैसूर हो गए हैं दफातर के अंदर। सो कहीं ना बिल्कुल कहीं जी, तो मैंने पुरअमन उसकी एहतजाज की मजम्मत जिम्मेदारी की है। आप लोगों ने ली थी ना। सहाफियों का तो देखें, सहाफियों का तो बिल्कुल इसकी पुरजोर, आपके प्रोग्राम में तो मैं अब आ रहा हूँ, मैं 6-7 घंटे पहले इसका बहुत ही सख्ती से वो कर चुका हूँ। मैंने उन साफी हजरात से मेरी बात भी हुई है, साफियों ने उनकी तस्वीरें भी मुझसे शेयर हुई हैं, एक दो तो ब्यूरो चीफ से मैंने खुद टेलीफोन पे बात की है और उनसे माजरत भी की है। मैंने कहा गो के हमें अभी यकीन नहीं है कि ये कौन लोग हैं, मगर ये गलत है, ये बेहूदगी बदतमीजी है, ये किसी भी तरीके से एक्सेप्टेबल नहीं है। और ये तो मतलब है कि ये तो देखे ना, हम तो चाहते हैं कि मीडिया हमें कवर करे। हमें शिकायत रहती है कि कवर नहीं होता, वो और बेचारे जो फील्ड नहीं स्टाफ वाले करेगा, तो मगर कवर मगर करते सर अब हैं। मुझे ये बताइएगा, मालिकाना इस चैनल्स की अफरा अपनी तफरी और क्योटिक बात। सिचुएशन के अंदर देयर इज एब्सोल्युटली नो क्लैरिटी। क्लैरिटी है तो वो इस बात की सामने आई है कि मुज़ाकरात के दरवाजे कुल्ली तौर पर आप लोगों के पे बंद हो गए। वजीर आजम ने कोई मुज़ाकरात करने से इनकार कर दिया। अभी वजीर दाखिला ने ये ऐलान भी किया है ऑपरेशन रात गए होगा, लेट नाइट डॉन। हमें खबरें मौसूल हो रही हैं कि बीबी और आपकी क़यादत को भी अरेस्ट करने की एहतमाम कर लिया गया लीडरशिप का। मगर सर बिगर देन दिस इज माय प्रॉब्लम वे बैरिस्टर सैफ साहब ने यह दावा किया कि बुशरा बीबी ने डी चौक के अलावा कहीं भी एहतजाज से इनकार कर दिया। बैरिस्टर सैफ आज अभी कह रहे थे थोड़ी देर पहले कि इमरान खान संजानी में धरने पर आमादा हो गए थे, लेकिन बुशरा बीबी जो है उन्होंने इनकार कर दिया। इस तब्दीली के हवाले से शी रिफ्यूज। देखिए, इज मैं बुशरा तो बीबी इस कॉलिंग द बात से प्रीति शॉट्स? नहीं हूँ, मगर वो भी हमारे दोस्त हैं और बड़े रिस्पेक्टेबल आदमी हैं, मिनिस्टर इंफॉर्मेशन के। और क्योंकि वो खान साहब को मिले तो बिल्कुल उनकी बात में वजन हो सकता है और बिल्कुल ऐसे ही होगा। मैं सैफ भाई की बात को बिल्कुल वो नहीं करूंगा, उससे डिसएग्री नहीं करूंगा। मगर मेरे सामने तो ये चीज है कि पहले दिन से जब इसको अनाउंस किया गया था, अगर आपको याद हो तो ये डी चौक अनाउंस किया गया था, और उसके बाद जब बुशरा बीबी ने कहा कि हमने डी चौक ही जाना है, तो वर्कर के लिए या पार्टी के लिए ये कोई नई चीज नहीं थी, इसलिए कि पहले दिन से डी चौक के लिए कहा गया था और जा भी डी चौक में रहे थे। तो मेरे ख्याल में उसमें हमारी तरफ से तो कोई कंट्रोवर्सी नहीं थी। खान साहब जैसे कह रहे हैं सैफ भाई कि अगर वो मान गए थे तो शायद वो इसीलिए मान गए हों कि चीजें जो हैं वो आगे एक हद से आगे जो है वो खराब ना हो।
اور کیونکہ ان کی اپنی ذات ان کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے تو سر تو شاید وہ اس لیے مان گئے ہوں. یہ سمجھا دیں اگر عمران خان مان گئے تو بشرا بی بی کیسے نہیں مان رہی؟ ہاؤ از شی کالنگ دا شاٹس رائٹ ناؤ دین سر؟ میرا محسن خیال ہے نقوی صاحب تو پھر کمیونیکیشن نہیں درست ہوئی فرما تھی. رہے ہیں. نہیں نہیں 7-8 گھنٹے کمیونیکیشن نہیں ہو سکی کنٹینر کے ساتھ ہماری. میں ابھی پچھلے 4 گھنٹے سے کوشش کر رہا ہوں میری کنٹینر میں کسی چیز. آج جب یہ صحافیوں والا معاملہ ہوا جس کا آپ نے ذکر کیا, سب سے بڑا پرابلم ہمیں یہ آ رہا تھا کہ فیلڈ میں زیادہ تر ہماری لیڈرشپ کنٹینر کے آس پاس تھی, اور کنٹینر کے آس پاس there was no means of communication. میں صحافیوں کے ساتھ رابطے میں تھا but I was trying to get in contact with them, اور یہی کوئی اسی قسم کا ایشو شاید کل کمیونیکیشن کے حوالے سے وہاں ہوا. تو ہو سکتا ہے اس کوئی ایسی تو بات نہیں آپ ہے, لوگ مگر ابھی ڈی کس کے چوک کا آرڈرز اعلان ہوا فالو تو ڈی کر رہے چوک ہیں میں شیخ چلے گئے. وقاص صاحب؟ آپ لوگ کس کے آرڈرز فالو کر رہے ہیں ابھی؟ دیکھیے جی, ایک ہی قائد ہے. بشرا بی بی نے بھی یہی کہا تھا. ہم بھی پچھلے کئی عرصے سے آپ کے ٹی وی پہ یہی کہتے رہے ہیں جب لوگ ڈویژنس کی باتیں کرتے تھے کہ ایک ہی قائد ہے, باقی سب ذمہ داران ہیں, اور وہ قائد عمران خان ہے. سونی کے وہ چلتے ہیں, ان کے علاوہ کسی کا حکم نہیں چلتا جی. تو سر یہ فرمائی دیجیے گا باقی کہ جب حکم بقول بیرسٹر سیف جو ایک بڑے ذمہ داری نبھائے ہوئے ہیں, بڑی ایک سیریس پوسٹ کے اوپر ہیں, جب بقول وہ کوئی ایرا غیرہ تو نہیں کہہ رہا, جب وہ کہہ رہے ہیں عمران خان سنجانی پہ راضی ہو گئے, تو پھر بشرا بی بی کا نہ کرنا, پھر عطا تاڑ کا یہ کہنا کہ یہ بی بی آئی ہیں لاشیں لینے آئی ہیں, محسن نقوی کا یہ دعویٰ کہ سارے فساد کی جڑ بشرا بی بی ہیں, خفیہ لیڈرشپ جو ہے وہ پیچھے سے سارا کنٹرول کر رہی ہے, یعنی کہ ان کی باتوں میں دم ہے یا کنٹرول ابھی بی بی کے ہاتھ میں ہی ہے, پہلے ان کو راضی کرنا ہے. یہ تو ہے, نہیں یہ تو ہے, جھوٹے ہیں دونوں. ان کی باتوں میں کوئی دم شم نہیں ہے. یہ تو کل کھڑے ہو کے دھمکیاں لگا رہے تھے کہ 5 منٹ ہم فائرنگ کریں گے تو تم سارے دوڑ جاؤ گے. آج جتنے لوگ ڈی چوک میں پہنچے, مطلب پہلے کہتے تھے بلٹ کے جواب میں بلٹ ہوگی, خدا نہ خواستہ ہمارے پاس تو کوئی بلٹ ہی کوئی نہیں تھی. وہ جو آئے ہیں وہ آپ کے سامنے تھے, آپ کا کیمرہ مین موجود تھے, بتا دیں کہ ہمارے کتنے بندوں کے پاس بلٹس تھی. تمام چینلز کی ڈی ایس این جی تھی, چاہے سر ہمیں چلائیں میرے یا نہ سوال چلائیں, پہ مگر رہیے نا میڈیا شیخ پبلک صاحب, پر. ابھی تو لگ رہا ہے کہ شی از اوور رائڈنگ دا آرڈرز آف عمران خان. دیکھیں میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے, ہمیں تو پہلے دن سے ہی ڈی چوک بتایا گیا. تو بیرسٹر سیف غلط اطلاع دے رہے ہیں؟ نہیں, بیرسٹر صاحب کو میں غلط کیوں کہوں گا؟ جو کمیونیکیشن کل ہوئی ہے وہ کمیونیکیشن پراپرلی نہیں کنٹینر کے ساتھ ہو سکی, ہمارے ساتھ نہیں ہو سکی, تو آپ کنٹینر تو دور کی بات ہے. کل آپ دیکھیں نا انٹرنیٹ کے کیا حالات کیے ہوئے تھے, اور پھر جہاں جہاں یہ ہمارے لوگ جا رہے تھے وہاں آس پاس کی سینسٹیوٹی کیا تھی, وہاں تو بالکل ہی سگنلز بند تھے. شیخ صاحب آپ انٹرنیٹ اگر پہ ہی تھے بھی کنیکٹڈ ہیں صحیح تو ابھی آڈیو ہمارے میسجز ساتھ, نہیں جا پچھلے رہے تھے. 48 گھنٹے سے آپ کے تمام قائدین انٹرویوز دے رہے ہیں, اڈیالہ جیل ہو کر آ گئے ہیں سب. کمیونیکیشن کا یس, لیک تھا تو صرف بشرا بی بی کے ساتھ ہی لیک تھا سر, اور یہ بھی فرمائی دیجیے گا کہ obviously she was among thousands of people. She was surrounded by thousands of people, and ان تک پہنچنے کے لیے لوگوں کو کئی کلومیٹر کا سفر کرنا پڑنا تھا, اور وہ سر ان کی لوگوں لمحہ سے بلمحہ گزر کے. ویڈیوز منظر عام پر آ رہی ہیں جب وہ لوگوں کو موٹیویٹ کر رہی ہیں, تو یہ ذرا سمجھ سے بالا تر ہے کہ یہ اہم ترین اگریمنٹ عمران خان کی سنجانی پہ رکنے کی, وہ یا تو نہیں ٹرسٹ ایگریمنٹ نہیں نہیں کر جی, رہی ہیں آپ لوگوں کے ایگریمنٹ نہیں. پیغام رساں کو, میسنجرز کو اور ایڈوائزرز کو, یا تو پھر شی از کالنگ دا شاٹس. ان دونوں میں سے ایک ہی بات ہو سکتی ہے, کیونکہ حکومت کا یہ دعویٰ ہے کہ جی, آپ بعد. عمران خان صاحب نے اگر کہا تھا ہمیں آج سے 10 دن پہلے ڈی چوک پہ جانا ہے, اسی کا اعلان ہوا, اسی کو انہوں نے پروپیگیٹ کیا. اب وہ علی امین کہے یا بشرا بی بی کہے کہ جانا آپ نے ڈی چوک پہ ہے, تو اس میں کون سی بحث والی بات ہے؟ سر یہ فرمائی دیجیے گا کہ حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ آپ لوگ بات کرتے بھی ہیں, سب طے بھی ہو جاتے ہیں, اور اس کے بعد آپ لوگ بیک ٹریک کر جاتے ہیں, کیونکہ ساری فساد کی جڑ بقور ان کے ایک ہی خفیہ ہاتھ ہے. اب تو وہ نام لے کے بشرا بی بی کا کہہ رہے ہیں, مگر سر اس سے اہم ترین ایک اور مدعا ہے, اس کا ذرا سے کلیریفیکیشن دیجیے گا. کیا بشرا بی بی کا بھی چیف منسٹر علی امین گنڈاپور کے ساتھ کوئی ڈسٹرسٹ ہے؟ کیونکہ بار بار ہم نے یہ دیکھا ہے پچھلے 24 آورز سے کہ وہ چیف منسٹر صاحب کو کہتی ہیں آپ آگے چلیں, میں پیچھے سے آؤں گی, یو لیڈ آئی ول فالو. 26 نمبر چونگی پہ بھی 5-6 گھنٹے قافلہ کھڑا رہا, ورکرز وہ اس کہاں سے لیے کہاں کہتی آگے پہنچ ہیں, گئے سر. پھر بی بی نے جب وہ اعلان اس کیا کہ ڈی چوک ہی پہنچنا ہے تو پھر سینٹرل قافلہ آگے ہلائے, ہم نے دیکھا ہے. پھر گنڈاپور صاحب آج دیکھیں وہ اس لیے کہتی ہیں کہ آپ آگے چلیں اور میں پیچھے آؤں گی, کیونکہ عمران خان صاحب نے اس قافلے کی جو کے پی سے آنا تھا اس کی قیادت علی امین گنڈاپور صاحب کے حوالے, اور بشرا بی بی صاحبہ جو ہیں وہ اس میں ایک احتجاجی کے ایک بیگم کے ایک زوجہ کی حیثیت سے شامل ہوئی تھی. اوبیسلی کیونکہ وہ خان صاحب کی زوجہ ہے تو لوگوں کا ان سے اسی محبت پیار اور عقیدت کا رشتہ ہے جو خان صاحب کے ساتھ ہے, اور وہ اوبیسلی یہ نیچرل ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسی ناطے سے وہ لوگ ہیں, اور علی امین اور ان میں کوئی ڈسٹرسٹ نہیں ہے. علی امین ان کے ساتھ ساتھ تھے. ابھی جب وہ ڈی چوک کی طرف بھی روانہ ہوئے ہیں تو دونوں
اس پہ آپ کا وہ جو کنٹینر تھا اس پہ اکٹھے تھے، ساتھ ساتھ تھے. اتنے ہزاروں لوگوں کے ساتھ آپ جب جاتے ہیں تو پھر بہت سے لوجسٹکس کے ایشو ہو جاتے ہیں، بہت سے معاملات ہو جاتے ہیں، وہ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے.